الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا حبيب الله. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على قبل بہت مشکل ہے آپ جانے میں تھوڑا سا تھوڑا سا میں دو اشعار پڑھوں گا اس کے بعد ہمارے شیخ کامل کچھ ارشادات فرمائیں گے. اس درخواست کے ساتھ حضور جو کیفیت آپ پر ہے وہ ہم سب کو عطا وہ ہم سب کو عطا فرمائیں گے. کیوں؟ کیونکہ حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے. صدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. دوام تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے اسی کی خاطر اسی کو سجدی ہے اسی کے لیے لائق ہے کہ جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں جو بڑا مہربان ہے بہت کریم ہے حد سے زیادہ نوازنے والا کرم فرمانے والا توبہ کو قبول فرمانے والا گناہوں کا معاف فرمانے والا درجات کا بلند فرمانے والا بے پناہ بلند و والا شان و والا بادشاہ کہ جس کے فضل و کرم کی نہ تو کوئی انتہا تھی نہ ہے اور نہ ہو سکتی ہے. جس کا فضل اس کے غضب کے اوپر حاوی ہے جس کے کرم کے ساتھ سارے معاملات مشروط ہیں کہ جسے وہ دینا چاہے کوئی روک نہیں سکتا اور جسے وہ روک دے کوئی دے نہیں سکتا. ایسے سارے کا سارا دار و مدار نیتوں میں ہوتا ہے کہ انسان کی کیا نیت تھی کیا نیت دے کے چلا.
لیکن ابھی قبلہ صاحب بڑی محبت سے پڑھ رہے تھے اور آپ سب کو دعوت دے رہے تھے کہ یہ پڑھو کہ ہمارے یہاں آپ کے لیے ہے، کہ دہن میں زباں آپ کے لیے. اب ان یہ تو جس طرح پڑھ رہے تھے، اب یہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں یہ کیفیت انہیں دوں، مجھے یہ کیفیت انہوں نے دی ہے. سر یہ تو اپنی کیفیتیں پڑھتے ہیں، پڑھتے رہتے ہیں، کبھی کہیں پڑھ رہے ہوتے ہیں، کبھی کہیں پڑھ رہے ہوتے ہیں، لیکن یہ جو محافل ہوتی ہیں، جو انہوں نے یقینی طور پہ جو بھی قبلہ صاحب نے فرمایا، یہ سارا مدینہ پاک کا ہی ہے، کیونکہ ہمارے پاس تو مدینہ پاک کے علاوہ نہ کچھ تھا، نہ ہمیں اس کے علاوہ کسی چیز کی تمنا ہے، نہ ہم نے آج تک کسی طرف دیکھا، نہ کبھی دیکھیں گے. الحمدللہ، ثم الحمدللہ، جیسے قبلہ صاحب فرمایا کرتے ہیں، بڑا فخر ہے کہ نسل در نسل در نسل در نسل خاندانی نوکر ہیں مصباح دربار کے. یہ ان کا کرم ہے، یہ انہی کا کرم ہے، انہی کا کرم ہے، یہ ان کا کرم ہے، بے بلا شک و شبہ ان کا کرم ہے. یاد ہوگا آپ کو، سنا ہوگا علماء کرام سے، کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی ہستی کی اولاد ہے، اس عرفہ والا ہستی حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو دیکھتے ہیں کہ وہ لگی ہوئی ہے، باتیں کر رہی ہے کہ ہمارے جو والد گرامی ہیں وہ ان کے بارے میں ہے کہ وہ نبی ہوتے، وہ یہ ہے، وہ یہ ہے، وہ یہ ہے، وہ یہ ہے. یہ کریموں نے جب دیکھا نا، کریم کریم ہی ہوتے ہیں، انہوں نے جب اس کیفیت میں دیکھا تو انہوں نے کہا کہ اتنا جو زور لگا رہے ہو پھر بھی اب اپنی بات میں وزن نہیں پیدا کر پا رہے، جو کہنا چاہتے ہو کہہ نہیں پاتے، کیوں نہیں یہ کہہ دیتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ. جب سنا پہنچے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، جن کی خود یہ کیفیت، جو خود یہ کہا کرتے تھے لوگوں میں بیٹھ کے، 22 لاکھ مربع میل فتح کر کے بیٹھ کے پھر خود فرمایا کرتے ہیں، یہ وہ عمر ہے جس سے 4 اونٹ نہیں سنبھالے جاتے تھے. یہ رسول اللہ کی غلامی کا صلہ تو دیکھو، اس غلامی کا توک میرے گلے میں ہے. آج وہی عمر ہے، عمر وہی ہے، لیکن غلامی نے کہاں سے کہاں پہنچا دیا. لیکن میں جو بات کر رہا تھا کہ جب اولاد پہنچی اور بتایا کہ ان سے یہ سنا ہے، گھر والوں سے یہ سنا ہے، انہوں نے یہ فرمایا، اچھل کے کھڑے ہو گئے، زبان سے نکلا کیا انہوں نے یہ فرمایا، انہوں نے فرما دیا کہ غلام ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عمر. کہتے ہیں ہم نے اپنی کانوں سے سنا، انہوں نے یہ فرمایا. کہنے لگے یہ لو کاغذ اور یہ لو قلم، جا کے ہاتھ باندھ کے عرض کرنا کہ تکلیف تو دے رہے ہیں لیکن آپ نے فرمایا تو ہے نا، اب یہ بھی تکلیف فرما دیجئے، اس کاغذ پہ لکھ دیجئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا غلام ہے عمر. جب یہ کاغذ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچا، اس کریم گھرانے کی طرف سے سرٹیفکیٹ پہنچا، سرٹیفکیٹ پہ مجھے یاد آیا، بات چیت نہیں کرنا چاہ رہا، ٹائم میرے پاس اس وقت، جب بندہ ایسی حالت میں ہوتا ہے نا پھر بہتر یہ ہوتا ہے کہ چپ ہی رہے، اور ویسے بھی یہ جدھر لے کے جاتے ہیں ادھر سے آگے جانا بھی مشکل ہوتا ہے. خیر، جو میں بات کر رہا تھا کہ مجھے وہ سرٹیفکیٹ پہ یاد آیا، آج بھی وہ خاندان نسل در نسل ادھر موجود ہے، بڑے مقدر والے ہوتے ہیں جو نسل در نسل وفاداری کے ساتھ توک گلے میں ڈال کر
آگے اس کو چلاتے چلے جاتے ہیں, اولاد کی بھی یہی تربیت کرتے ہیں, اور آپ بھی یہی کیا کرو کہ اولاد کو کچھ اور دے کے جا سکو یا نہ دے کے جا سکو, رسول اللہ کی غلامی کا پٹا اتنا مضبوط ڈال کے جانا کہ یہ اسے کبھی رسوا نہیں ہونے دے گا. دولت اسے رسوا کر دے گی, مال اسے رسوا کر دے گا, اقتدار اسے رسوا کر دے گا, بڑے سے بڑا جائیداد اسے رسوا کر دے گی, لیکن رسول کریم کی غلامی کا جو پٹا ہوتا ہے نا, ابھی یہ کہیں سے جاتے ہیں, ایئرپورٹ پر اترتے ہیں ادھر سے کوئی آتا ہے, کوئی ادھر سے آتا ہے, پاکستان کا پتہ نہیں لیکن آپ کو جانتا ہوں. یہ کیا ہے؟ رسول اللہ کی غلامی ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. یہ پٹا اگر ہوگا نا تو پھر اللہ ہی اللہ, پھر وارے نہیں آ رہے ہیں. میں بات کر رہا تھا کہ ادھر وہ نسل در نسل موجود ہے خاندان, وہ جب بھی ہم مدینہ پاک جاتے ہیں ان کو کہتے ہیں کہ سناؤ وہ کہ انہوں نے اپنے باپ سے, اپنے دادا سے, پردادا سے, اس خاندان کے پاس یہ ہے کہ وہ سناتے ہیں کہ وہ وقت تھا کہ اس وقت لوگ پیدل اونٹوں پہ گھوڑوں پہ آیا کرتے تھے, یہ جہاز وغیرہ نہیں تھے, گاڑیاں وغیرہ نہیں تھی, ایک قافلہ آیا کرتا تھا, اس کے ساتھ ایک دیوانہ تھا جو آپ کی محبت میں گم تھا. وہ اس کی کیفیت کیا ہوتی تھی کہ وہ پیدل قبلہ عالم داسانی رحمت اللہ علیہ یاد آتے ہیں, آپ گاڑی لے کے چل پڑتے. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, آپ کو بڑا نازک موجود تھا, آپ آتے تو دھوپ سے ادھر آبلے بھر گئے ہوتے, میں ان ہاتھوں کو چومتا اس طرح سے, کہتا حضرت حکم فرمایا کرے میں جہاز چارٹر کر کے کھڑا کروں گا. کہتے بیٹا ان آبلوں میں جو آپ کی طرف جاتے ہوئے, جو بائی روڈ جاتے ہوئے مجھے مزہ آتا ہے نا, کاش میں پیدل جا سکتا, ایک ایک قدم پہ سجدہ کرتا ہوا اپنے آقا کے دربار. یہ محبت کی باتیں ہیں, اور یہ محبت کی باتیں ہی لاسانی بنانا نہ کرتی. میں جو بات کر رہا تھا کہ وہ ایک اس قافلے میں ایک شخص, وہ جب بھی جاتا تو وہ پیدل ساتھ چلا کرتا, افورڈ کر سکتا تھا. قافلے والے ہمیشہ اسے بڑا زور دیتے, کہتا نہیں میں نے پیدل جانا ہے. ایک دفعہ جب وہ قافلہ مدینہ پاک سے واپس جانے لگا تو ایک جگہ وہ بیٹھے, تھوڑی دیر اس کا انتظار کرنا پڑا کہ وہ آئے تو ہم کھانا وغیرہ بنائیں, کھائیں, پھر آرام کا انتظام کریں. اسے تھوڑی سی دیر لگی تو انہوں نے اپنے ایمان کے مطابق, جیسا کہ ایمان ہے اور ہونا چاہیے, جس پہ قبلہ صاحب بڑا خوبصورت بیان فرماتے ہیں کہ جو آ گیا آپ نے خود فرمایا کہ اس کو اس کی حاضری ہو گئی, اس کی شفاعت مجھ پہ واجب ہو گئی, اس کے میں نے گناہ معاف کرا ڈالے, وہ کیسا بھی تھا میں نے اس کے اوپر کرم کر دیا. وہ کہتے ہیں ہم نے اس انداز کو اپناتے ہوئے کہ کاش یہ پیدل چلنا چھوڑ کے ہمارے ساتھ چل پڑا کرے, ہم نے کہا ہماری حاضری ہو گئی ہے, ہو جاتی ہے. وہ دیوانہ تڑپ کے کھڑا ہوا, کہنے لگا کیا تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے فرمایا ہے کہ تمہاری حاضری ہو گئی ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے اسی کے آقا نے جب فرمایا ہے, آپ کا فرمان موجود ہے, ہم نے نہیں سنا, موجود تو ہے نا, اس کے مطابق کہا ہمیں آقا نے فرمایا. جب یہ سنا تو چیخ ماری اس نے, پلٹ کے توڑا, دھوڑتا ہوا دھوڑتا ہوا مدینہ پاک پہنچ گیا, مواجہ پاک کے آگے ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو گیا کہ میرے آقا ان سواروں کو تو آپ نے سرٹیفکیٹ دے دیا, انہیں فرما دیا تیری ہماری حاضری ہو گئی, میری حاضری, میری حاضری. جتنی مخلوق ادھر تھی انہوں نے دیکھا کہ مواجہ پاک میں سے کاغذ باہر آتا ہے, انہوں نے دیکھا, امام رفائی گئے تھے تو دیکھنے والوں نے دیکھا تھا کہ انہوں نے کہا تھا خواب میں بڑی بڑی چومے ہیں, آج سامنے چومنا چاہتا ہوں. مانگنے والے بنو بھائی, تعلق جوڑ کے دیکھو. ادھر سے ایک کاغذ آیا,
جس پہ لکھا ہوا تھا کہ تیری حاضری مقبول ہے, تیری حاضری نہیں تو بھی مقبول ہے. تو میں بات کر رہا تھا کہ جب وہ کاغذ جو تم نے فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچانا تو اچھل کے کھڑے ہو گئے, چوما آنکھوں سے لگایا. اے وہی عمر ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ وہ فرما رہے تھے نا کہ تمہارے سے قبر میں پوچھا جائے گا کہ رب کون ہے, تو ایسے ہی بیٹھے انت بھی نہیں تھا سر جھکا ہوا تھا, پوچھا تمہارے سے پوچھا جائے گا تمہارا رب کون ہے تو یہی کافی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں تمہارے سے پوچھا جائے گا دین کیا ہے. اللہ اکبر. جب رسول کریم شہنشاہ العالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نا, غلام بیٹھے ہوئے تھے دربار لگا ہوا تھا, آپ نے فرمایا میرے بارے میں فرشتے آئیں گے تم سے پوچھیں گے میرے بارے میں. جب میرے بارے کی بات آپ نے فرمائی نا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسے بیٹھے تھے سر اٹھا ہاتھ جو ایسے تھے ایسے ہو گئے جھک کے عرض کرنے لگے نا وہاں جھکا کے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرا باپ اور ماں آپ پہ قربان. فرشتے ایک بار نہیں ہزار بار آئے مجھ سے پوچھے رب کے بارے میں, مجھ سے پوچھے دین کے بارے میں, لیکن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عمر سے کوئی یہ پوچھے کہ جانتے ہو یہ کون ہے ان کے بارے میں کیا کہتے ہو, میں پکڑ لوں گا اسے, میں پکڑ لوں گا اسے, پکڑ کے کہوں گا تو مجھ سے پوچھتا ہے یہ کون ہے, آ میں تجھے بتاتا ہوں یہ کون ہے, تجھے کیا پتا, تجھے کیا پتا یہ کون ہے, آ میں تجھے بتاتا ہوں یہ کون ہے. یہی عمر, یہی عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب رسول کریم شہنشاہ العالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قول کے پاک شہزادے کا ہاتھ کا لکھا ہوا آیا نا چوما آنکھوں پہ لگایا, اولاد کو کہا کہ میں تمہارا مشکور ہوں, تم نے بہت بڑا کرم کر دیا میرے, اب جب عمر کو قبر میں اتارو گے, اب جب عمر کو قبر میں اتارو گے میرے سینے پہ یہ لگا, میرے سینے کے اوپر یہ لگا دینا اس پاک گھرانے کا لکھا ہوا یہ چٹ کہ یہ غلام ہے کن کے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے. تو یہ نوکری یہ غلامی اس سے بڑھ کر کائنات میں کوئی چیز ہے نہیں, یہ چیز بہت بڑی ہے, بہت بڑی ہے, بہت بڑی ہے اور بہت بڑی ہے. میں آب احباب کو صرف اور صرف یہی دعوت دینے کے لیے اس جملے تک گیا تھا کہ بس جو قبلہ صاحب فرما رہے تھے جو بھی یہ خوبصورت خطبہ روٹرڈیم میں دے کے آئے, ادھر دے کے آئے, ابھی راگ میں دے رہے تھے, رات ایمسٹرڈیم میں دیا, دنیا کے کونے کونے میں جا کر یہ جو مخلوق خدا کو بلاتے ہیں آؤ مدینہ پاک کی طرف, آؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تعلق کو جوڑو, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ رشتے کو مضبوط کرو, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہو جاؤ. اور میں سمجھتا ہوں اس سے بے غیرت امتی کوئی نہیں, غیرت مند بنی ہے جیسے یہ فرما رہے تھے, وہ امتی کس کام کا, وہ امتی کس کام کا ہے, اس امتی کو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے جس امتی سے کوئی سوال کرے یہ اس حوالے سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے بارے میں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس یہ ہے یا نہیں, آپ کے دربار میں یہ ہے یا نہیں, کسی کی اتنی جرت کیوں ہو, اتنا کمزور امتی کیوں ہو. امتی تو آپ کا ایسا ہونا چاہیے کہ جب وہ کہیں پہ کھڑا ہونا تو غدار کو پتا ہو کہ میرے آگے وفادار ہے, یہی درس دیتے ہیں, یہ اسی رنگ میں رنگتے ہیں, یہ اسی طرف بلاتے ہیں, کیونکہ اس کی بے پناہ ضرورت ہے. میرا آخری جملہ ہے, اس کی بے پناہ ضرورت ہے.
کیونکہ یہ نفرتیں، کتنا خوبصورت جملہ انہوں نے، کتنا خوبصورت وہ واقعہ بدر کا بیان کرتے ہوئے کیا خوبصورتی سے انہوں نے فرمایا، اس کے بعد بھی اگر دل میں تنگی رہ جائے، کتنا خوبصورت، اس سے خوبصورت کوئی الفاظ ہو سکتے ہیں سدھارنے کے لیے کہ جس کے بعد جسے تکلیف دو گے اس سے کم تکلیف ہوگی رسول اللہ، اس سے بزنی، اس سے بہترین، اس سے اعلیٰ جملہ کوئی نہیں ہو سکتا، اور میں سمجھتا ہوں کہ کم از کم ادھر سے، کم از کم ادھر سے اتنی سی بھی اگر آپ میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت ہے نا، تو ادھر سے قدم بائے بعد میں رکھو گے یہ ضرور طے کر لو گے، کیونکہ حدیث ہے، آپ نے فرمایا آپ کے تو سب غلام جنتی ہیں، آپ تو فرماتے ہیں جس نے مجھے دیکھا وہ جنتی ہے، جس نے اس کو دیکھا جس نے مجھے دیکھا وہ جنتی ہے، جس نے اس کو دیکھا جس نے اس کو دیکھا تھا جس نے مجھ کو دیکھا وہ جنتی، تسلسل سے چلتا چلا جا رہا ہے، جس نے دیکھا جس نے دیکھا آپ علیہ الصلوۃ والسلام، لیکن کبھی کبھی تربیت کے حوالے سے غلاموں کو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو فرمایا کرتے، آپ رونے کا فروز ہیں، ایک غلام اٹھ کے گیا، آپ نے فرمایا زمین کے اوپر جنتی دیکھنا ہے نا، یہ گیا اٹھ کے، غلاموں کو تو بس کسی چیز کی ہوتی تھی، کسی کے پاس کسی کے لیے کے ساتھ آپ خوش ہوں، کسی کے بارے میں فرما دیں، تب وہ دوڑنے لگ گئے، پیچھے لگے ہوئے ہیں ہر وقت کہ کبھی دیکھیں کیسے پتہ چلے، دیکھیں تو نمازیں بھی کوئی اسی طرح ہی ہیں، تہجد میں بھی شاید کبھی ان سے رہ جاتی ہے، یہ تو پڑھنے والے بھی ہیں، شاید روزے بھی اتنے نہیں رکھتے، جب کچھ سمجھ نہ آیا پوچھا کہ کیا بات ہے آپ کیا کرتے ہو، انہوں نے کہا میں نے ایک چیز جان لی ہے کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام یہ بالکل نہیں پسند فرماتے، کیونکہ آپ کا فرمان ہے میرا غلام دنیا کے کسی کونے میں جہاں بھی ہوگا اس کا وجود گرد و نواح والوں کے لیے نفع کا باعث ہوگا، اس کے وجود سے گرد و نواح مومنین مسلمین نہیں خالی، گرد و نواح مخلوق خدا کے لیے وہ نفع کا باعث ہوگا، میں نے طے کر لیا ہے، میں کسی صورت نہ کسی کے لیے کوئی غلط بات کرتا ہوں نہ کسی کے لیے تکلیف کا باعث ہوتا ہوں، رسول اللہ فرماتے ہیں جنتی دیکھنا ہے تو اسے دیکھ لو، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو رسول کریم شاہ العالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایسا سچا پکا امتی بنا کے رکھے کہ ہمیں دیکھنے والے لوگ متاثر ہو، میرے پیر و مرشد اکثر فرماتے ہیں قبلہ عالم یہ 10-12 نعرہ لگا چکے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو مزید عروج دے مزید عزتیں دے، آپ اکثر فرمایا کرتے لوگ کہتے ہیں کہ وہ مریض کس کام کا جسے دیکھ کر شیخ کی یاد نہ آ جائے، آپ فرماتے ہیں میں کہتا ہوں کہ وہ امتی کس کام کا جسے دیکھ کر مدینہ پاک کی یاد نہ آ، اللہ تعالیٰ جیسے قبلہ صاحب نے دعا دی، بچے بچیاں ماشاءاللہ ڈھیروں کی تعداد میں اس خوبصورت اور یقینی طور پہ آپ سب نے جتنا وقت گزارا ان کے انتظار میں، آپ کو خوب پتا ہوگا کہ یہ انتظار یہی گھڑی ہے، یہی گھڑی ہیں جو اصل میں ہماری گھڑی ہیں، آپ پہ سے کوئی بھی ایسا نہیں ہوگا جو اس وقت ایک کیفیت لے کے اس محفل سے نہیں نکلے گا، کچھ لے کے نہیں نکلے گا، میں جو بات کر رہا تھا جس سے میں ادھر چلا گیا، اعمال کا دار و مدار نیتوں پہ ہوتا ہے، لیکن یہ جو محفل ہے یہ جس کیفیت پہ پڑھتے ہیں ان کے اوپر جو اللہ کریم کا کرم ہے، جس طرح اللہ تعالیٰ نے انہیں نواز رکھا ہے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے قدمین شریفین کے صدقے، اور نوازا بھی ایسا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت عطا فرما دی، اور ایسی محبت کے جدھر بولتے ہیں پتہ لگ جاتا ہے سب کو، پتہ لگ جاتا ہے سب کو، یہ تو اپنی کیفیت پہ پڑھ لیتے ہیں نا کہ ہم آئی ہوں، اور بار بار کہہ رہے تھے کہ پڑھو تم بھی، اب اس پہ بالکل واضح طور پہ بہت کلیئر، ویسے دار و مدار نیتوں پہ ہے، لیکن اگر یہ ایسی آپ تو آئے اسی محفل کے لیے، اس محفل کو اگر دیکھنے کے لیے کوئی باہر سے آئے نا کہ آواز آ رہی ہے کیا، کھڑا ہو جائے دیکھ رہا ہو اور یہ پڑھ رہے ہیں اس کی زبان سے نکل جائے ہم آئے یہاں آپ کے لیے، اٹھیں گے بھی وہاں آپ کے لیے، اب فرشتے
رب کریم کے پوچھ دیتے ہیں رپورٹیں، یہ ڈاڑیاں رپورٹاں جاتی ہیں، سب کی رپورٹیں جاتی ہیں، ایک ایک چیز جاتی ہے، ایک ایک چیز جاتی ہے، پوری رپورٹ جاتی ہے، اور کیسی عمدہ رپورٹ اس وقت اس محفل کی جا رہی ہے۔ ہر فرشتہ اس بات کا خواہش مند ہوگا میں اللہ کے حضور جا کے یہ رپورٹ، کئی رپورٹیں ایسی ہوتی ہیں بولتے ہوئے تو ہی جا ان منافقہ نکال تو کر، لیکن ایسی محبت کی جگہ، محبت کی جگہ وہ جا، سب جا کے ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے، اور وہ پھر کہتے ہوں گے کہ یا اللہ کچھ لوگ تو آئے تھے، کوئی کہیں سے کوئی کہیں سے، انہوں نے سجائی تھی، یہ بول رہے تھے بڑا کمال کا بول رہے تھے، لوگ آئے تھے کچھ انہیں کو سننے ہی، کوئی تماشبین بھی تھا، دیکھنے ہی آیا تھا، اس نیت سے نہیں آیا تھا، اس نیت سے نہیں آیا تھا۔ اللہ کریم فرماتا ہے اس نیت سے آیا تھا یا نہیں وہ اور بات ہے، انما الاعمال بالنیات، وہ اور جگہ ہے، ان محفل میں ادھر وہ آیا، ان کا صدقہ اس کا بھی لکھ دو، اس پہ بھی کرم ہو گیا۔ اس لیے جب قبلہ صاحب یہ فرمایا کریں نا پڑھو، اسے لے خوبصورتی کے ساتھ شریک ہو جایا کرو، کیونکہ پھر یہ تو ہوتا ہی آگے ہے، یہ پھر پیچھے چھوڑ کے کسی کو نہیں جاتے۔ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ ہم سب کو زندہ رکھے تو اسی محبت میں جو اس وقت یہ ہمیں دے رہے تھے، موت دے تو اسی محبت میں، کل قیامت کے دن اٹھائے تو اسی محبت میں۔ اللہ کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے قبلہ صاحب کی چہار جانب سے حفاظت ہو، انہیں حاسدین کے حسد اور شریروں کے شر سے محفوظ رکھے، شریروں کے شر سے، حاسدین کے حسد سے محفوظ رکھے، منافقین کی منافقت سے محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں جو عروج اپنے کرم سے عطا فرمایا، حضرت میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ اے سعادت زور بازو نیست، ھذا من فضل ربی، ھذا من فضل ربی، ھذا من فضل ربی۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے کرم سے انہیں یہ سب کچھ عطا فرمایا، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے ہی اور آپ کے صدقے سے ہی انہیں اور زیادہ عروج عطا فرمائے، اور زیادہ عروج عطا فرمائے، اور زیادہ عروج عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی خوبصورت محبتوں کو اپنے حضور قبول فرمائے، آپ سب کو اپنی ڈھیر و رحمتوں سے نوازے، برکتوں سے نوازے، اور دین اور دنیا میں کامیابی عطا فرمائے۔ سب احباب اپنے دل کی طرف متوجہ ہو کے اپنے رب کا ذکر کیجیے، اس کے بعد دعا۔ سیدنا و نبینا مولانا و حبیبنا و ملجانا و مأوانا و راحت قلوبنا و سرور ابداننا و شاف یوم محشرنا و ضعف بلائنا و ضعف بلائنا و ضعف بلائنا و من جانا و واقینا من عذاب الله محمد و آله و اصحابه اجمعین۔
اللهم ان محمد رسول الله صلى الله عليه واله وسلم على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء والاموات يا الهي وحمد هذه المفتحات اجعلنا مفتوحا من العنايات والكرامات ووفقنا بالطاعات والعبادات يا الهي يقظنا من الافات والبليات وباركنا في الرزق والعمر والمال والاولاد والاجساد والاسنان ربنا وجعلنا من لدنك وليا ربنا وجعلنا من لدنك نصيرا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان ربنا آتك ركابنا وركاب آبائنا وأمهاتنا من النيران ربنا احي لنا من أمرنا رشدا ربنا احي لنا من أمرنا رفقا ربنا احي لنا من أمرنا مرفقا آتنا منياتنا أنت وليي في الدنيا والآخرة أنت حميمي في الدنيا والآخرة أنت رفيقي في الدنيا والآخرة اللهم قد غرقنا في وحل سيان لكن وجاءوا بفضلك وحبيبك العالم أنكما توجهاننا من الدرقات السفلى والنيران اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك العالم وحب من حبك حب نبيك العالم ولا تخيبنا ببابك يا أحكم الحاكمين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب اے کریم تیرے فضل تیرے کرم اور تیری عطا کردہ توفیق کے ساتھ جو انتہائی خوبصورت ترین محفل میلاد پاک سجائی گئی اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ اس کو اپنے حضور قبول فرما اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ قبلہ صاحب کی چہار جانب سے حفاظت یہ جس مضبوط انداز سے عقائد اہل سنت جماعت کو پختگی عطا فرماتے ہیں کریم ان کو اپنے مزید کرم کے ساتھ انہیں اور زیادہ اپنے کرم کے ساتھ نواز کے جو اس ان کے پاس بیٹھتا ہے الحمدللہ بڑا مضبوط عقیدہ لے کے اٹھتا ہے یہ تیرے کرم کی اور تیرے فضل کی بے پناہ احسان ہے تیرے ان کے اوپر ان میں مزید اضافہ فرما انہیں حاسدین کے حسد اور شریروں کے شر سے محفوظ رکھ اس محفل پاک کو سجانے والوں کے مقدر کو سجا آنے والوں کو اپنی بے پناہ رحمتوں سے نواز دین اور دنیا میں کامیابی عطا فرما اے کریم آج مکہ پاک میں جیسے ابھی قبلہ صاحب فرما رہے ادھر جو کرین گر گئی بے شمار حاجی حضرات اس کرین کے نیچے آ گئے ادھر انہوں نے جام شہادت نوش کیا یقینی طور پہ وہ تو مقدر والے تھے میرے رب کے حضور حاضر تھے ادھر اس کے گھر میں تھے ایسی کیفیت میں انہوں نے جام شہادت نوش کیا لیکن پیچھے جو لاحقین ہیں اے کریم جہاں ان کو جانے والوں کو اعلیٰ ترین مقام عطا فرما پیچھے جس طرح اس وقت پوری دنیا میں لوگ ایک کیفیت میں ہوں گے حاجی گئے ہوئے ہیں ہر بندہ ایک پریشانی میں ہوگا اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے سب کو صبر عطا فرما سب کو صبر عطا فرما اور ان سب کو صبر عطا فرما اے کریم اپنے کرم سے کسی کو محروم مت رکھ اپنی ساری مخلوق پہ کرم فرما سب کا تعلق مدینہ پاک سے جوڑ دے سب کو مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرما اللہم انت حافظنا انت ناصرنا انت حادینا انت راشدنا انت دلیلنا انت ولینا فرحم علینا ولا تعذبنا بذنوبنا ولا تبتلینا بذنوبنا ولا تسلط علینا الظالمین بذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وحب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب انت الوہاب انت الوہاب احمد نبی سید الابرار وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتك يا ارحم الراحمين يا ربنا يا كريم سبحان الله كبير سبحان الله سبحان الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام Ah
کر کافی سہارا لے لیا ہے در آپ کا لے لیا ہے در آپ کا خلق کے سلامے
دوست پہلے دم کر ایدھر نام اس جمع مسجد اہل سنت والجماعت دفرائی ویلا خرس دمین سا دی زوف خدل تو دار الحمدللہ زیر مفو دخان زیر مفو میں جمع مسجد اہل سنت کی طرف سے علماء کی طرف سے مشایخ کی طرف سے سارے سننے والے طرف سے حضرت صاحب قبلہ صاحب سے دونوں کو مشکور ہوں کہ آپ نے لسانی پاک کا فیض یہاں عام فرمایا دعا کہ آپ اسے بھی خاص یہاں فرمائے انشاءاللہ ہر سال انشاءاللہ آپ لسانی پاک کا فیض بھی ہمارے ساتھ ہے نور بھی اللہ تعالیٰ سے قبول و مقبول فرمائے میں تمام باقی علماء مشائخ کو مشکور ہوں تمام باپ کو جو آپ نے اتنی محنت کیا اتنی انتظار کیا اللہ تعالیٰ آپ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے دعا کے بعد انشاءاللہ عشاء کا نماز ہوگا اس کے بعد جن کو صاحب کا سلام کرنا ہے وہ سلام کریں گے اور صاحب کو پھر انشاءاللہ آگے چلنا بیلجیم میں کل انشاءاللہ پروگرام ہوگا ماشاءاللہ ساتھی ہمارے آگے پہلے دستبوسی کرے پیر چومے یہ عبدالقیوم صاحب اور دیوان علی صاحب کے بیٹے جو ادھر جو لے کے گیا تھا نا جو لے کے گئے تھے موری سے اس کو قبلہ عالم ثانی رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ میں بات بیعت کرایا تھا وہ ان کے دادا تھے اللہ اکبر ہاں کیسے ہو جناب جی بالکل ٹھیک سبحان اللہ بہت خوبصورت رشتہ بہت مبارک بہت دل خوش ہو گیا ماشاءاللہ دل کر رہا ہے کہ بار بار آپ کو مبارک دیں ماشاءاللہ خوبصورت وہ باہر تک خوبصورت منظر ہے ماشاءاللہ رسول اللہ کے دیوانوں کا اللہ کریم آپ کو بہت رحمتوں سے آپ سب کو اپنے خاص کرم سے بہت مبارک ہے ٹھیک ہے انشاءاللہ نماز عشاء ہوگی انشاءاللہ اس کے بعد فوراً جس کو صاحب کے ملنا ہے ٹائمنگ کا اوپر نماز اوپر انشاءاللہ اوپر ہی صاحب سے سلام ہوگا اس کے بعد اوپر ہی جگہ بنا لیں گے انشاءاللہ ٹھیک ہے جنہوں اگر کسی نے بیعت کرنا ٹھیک ہے باقی لوگ نماز کے لیے چلے پھر نماز کے بعد سلام کر کے صاحب کو پھر آگے جانا ہے انشاءاللہ کہ بیلجیم میں کل مورخ سویر بیلخیا اوفر مورخ فرانکرائک وہ اشتہار آپ دیکھ سکتے ہیں شریف کے انشاءاللہ جس طرح باپ کو باقی انشاءاللہ آپ سلام اوپر انشاءاللہ کسی سے باقی ملاقات کرنا تو انشاءاللہ باقی جو صاحب کا صرف سلام کرنا وہ عشاء میں اوپر کیا جائیں گے تاکہ وہ وقت انشاءاللہ کافی ہوگی جی جن دوستوں نے بیعت ہونا ہے وہ آگے تشریف لائیں کپڑا پکڑ لیں نماز کے بعد انشاءاللہ ملاقات ہوگی اور دوست بیعت ہونے والے آگے آ جائیں جی رومال پکڑائیں تنویر صاحب آپ کے ساتھ کھڑے اور جو دوست بھائی نوجوان آ جائیں ایک ہی بار اجتماعی طور پر پیر عمر سے بیعت فرما رہے ہیں تشریف لائیں جناب ایک ہی بار تشریف لائیں آ جائیں جناب بیعت ہونے والے ساتھ یا اللہ میں سچے دل سے توبہ کرتا ہوں اور وعدہ کرتا ہوں نماز پڑھوں گا ذکر کروں گا تیری عبادت کروں گا چوری نہ کروں گا جھوٹ نہ بولوں گا زنا نہ کروں گا شراب نہ پیوں گا جوا نہ کھیلوں گا پوری مجلس میں نہ بیٹھوں گا یا اللہ میں تیرا عاجز بندہ ہوں
سچے دل سے توبہ کرتا ہوں، میری توبہ قبول فرما، میرے گناہ معاف فرما، مجھے اپنا بندہ بنا لے اور گناہ سے بچا لے۔ یا اللہ میری توبہ توبہ سچی توبہ، طریقہ رسولی اس میں اللہ درود شریف کا ختم شریف کا ذن دیا آپ نے قبول کیا، مبارک ہو۔ جس وقت انسان توبہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ پچھلے تمام گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ آئندہ میں یاد رکھیں صبح کی نماز پڑھ کے 100 مرتبہ درود شریف، 300 مرتبہ یا حی یا قیوم، پھر 100 مرتبہ درود شریف، یہ وظیفہ رکھیں۔ اور بڑا وظیفہ اللہ کا ذکر ہے، ہاتھوں سے کام زبان سے باتیں لیکن دل خیال کے ساتھ ہر سانس میں کرتا رہے، کوئی سانس غفلت میں نہ جائے۔ اور ہماری طریقت کی بنیاد یہی ہے کہ ملک عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکام کو اپنانا، آپ کے حکموں پر چلنا، آپ کے کسی حکم کی خلاف ورزی نہ کرنا۔ کیا نام ہے؟ Bye.